अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम आपको एक तवाइफ का ऐसा सच्चा वाक़या बताएंगे जो हज करने के लिए मक्का मदीना पहुंच गई। लेकिन वहां पर जाने के बाद उस तवाइफ के साथ जो कुछ हुआ उसके बारे में जानकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे और आप भी सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। इसलिए आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ख़ास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के हम अपनी वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, ये वाक़या माहिरा नाम की एक तवाइफ का है जो पाकिस्तान के सिंध इलाके की रहने वाली है। माहिरा की ज़िंदगी के 17 साल एक शरीफ घराने में गुजरे थे, मगर 17 साल के बाद उसे एक सलीम नामी लड़के से मोहब्बत हो गई जिसने उसे घर से निकालकर घुंघरू छलकाने पर मजबूर कर दिया था, जहां से वापसी का उसे कोई रास्ता नहीं मिल रहा था। सलीम नाम के लड़के ने उसे मोहब्बत के जाल में फंसाकर कहीं का नहीं छोड़ा था, ना घर का, ना ही दीन और ना दुनिया का। अब माहिरा कभी 500 तो कभी 1000 रुपए हर रोज कमाने लगी। ऐसा करते करते एक दिन वो कोठे की सबसे ज्यादा कमाने वाली तवाइफ बन गई थी। अब उसे बाकी तवाइफों का गुरु भी बना दिया गया था। हर गुजरती रात उसे जब रोंदा जाता तो सलीम की नफरत उसके दिल में और बढ़ती जाती और वो अपने दिल में सोचती कि उसने जो मेरे साथ किया है उसकी सज़ा मैं उसे देख कर रहूँगी। इस तरह से वो हर रोज़ अपने दिल में मौजूद नफ़रत को गहरा करती जाती। फिर एक दिन उसे अपना बदला लेने का मौका भी मिल गया। उसने अपने हाथ में एक खंजर लिया और सलीम के जिस्म पर सैकड़ों वार कर दिए। हर वार पर माहिरा को अपना लूटा जाना याद आया। अपनी माँ याद आई, अपने बाप, भाई और बहन याद आए। अब माहिरा के दिल में जो नफरत और इंतकाम की आग थी वो बुझ गई। वो जिस मकसद के लिए जी रही थी आज उसका मकसद भी पूरा हो गया था। अब उसे अपना जीना बेवजह लगने लगा था। इसलिए अब वो सोचने लगी कि अब मैं यहाँ पर जी कर क्या करूँगी। अब तो मेरा कोई मकसद भी नहीं बचा है। हालांकि माहिरा का जुर्म बहुत बड़ा था, लेकिन उसने सुना था कि अल्लाह पाक की रहमत हर अज़्म, हर गुनाह से भी कई ज़्यादा बड़ी है। बदले की आग बुझते ही उसने मरने का सोच लिया था। इतने में ही आवाज़ आई कि अल्लाह की ज़ात से इतनी मायूसी अच्छी नहीं बेटी। आवाज़ सुनते ही माहिरा ने गर्दन घुमाकर देखा तो एक बूढ़ी औरत पास में ही घास फूस जमा कर रही थी। उस बूढ़ी औरत ने कहा, जा बेटी, उसके दर पर जाकर झुक जा। उसके दर पर तेरे सारे गिले शिकवे दूर हो जाएंगे। यह सुनकर माहिरा ने कहा, लेकिन मैं तो बहुत गुनहगार हूँ, क्या मैं उसके दर पर झुक सकती हूँ? फिर माहिरा ने मायूसी से अपनी पूरी कहानी उस बूढ़ी औरत को सुना दी। यह सुनकर बूढ़ी औरत ने कहा, बेटी, कोई कितना ही बड़ा गुनहगार क्यों ना हो, अगर कोई सच्चे दिल से उसके दर पर झुक जाए तो अल्लाह सब कुछ माफ़ कर देता है। इस पर माहिरा ने कहा, अम्मा जी, मैं तो एक तवाइफ हूँ और तवाइफ ही नहीं बल्कि तवाइफ रानी हूँ। मेरी बिस्तर पर न जाने आज तक कितने लोग आए हैं। यह सुनकर बूढ़ी औरत ने कहा, बेटी, अल्लाह की रहमत को भी इतना छोटी ना समझ। अल्लाह की रहमत बहुत बड़ी है, जो उसके आगे झुक जाता है, अगर तेरे गुनाह समंदर के झाग के बराबर भी होंगे तब भी अल्लाह तुझे माफ़ कर देगा। उस बूढ़ी औरत की बात ने माहिरा को सुकून दे दिया। फिर वो औरत चली गई, लेकिन अब माहिरा को जीने की एक नई उम्मीद दे गई थी। अब माहिरा सोचने लगी, लेकिन अल्लाह का ये दर है कहाँ पर? बस यही बात सोचते हुए उसने रास्ते चलते एक लड़के से पूछ लिया तो उसने बताया कि सऊदी अरब, मक्का मुकर्रमा में। लड़के का जवाब सुनकर माहिरा खुश हो गई। फिर उसने सऊदी अरब जाने के लिए सारी जानकारी इकट्ठा की, सारे कागजात बनवाए और आखिरकार उसका सऊदी अरब जाने का दिल भी आ गया। इस तरह से फिर माहिरा सऊदी अरब में पहुंच गई। अब उसके सामने खाना काबा था। नज़र पड़ते ही माहिरा ने शर्मिंदगी से अपनी नज़रें झुका ली और कहने लगी, मैं कैसे करूं तेरा सामना? या अल्लाह, मेरे दिल को तौफीक दे दे कि मैं भी अपने सारे गुनाह छोड़ दूं। आंसू लगातार माहिरा की आंखों से बह रहे थे और वो लगातार अपने रब की बारगाह में दुआएं करती जा रही थी। इतने में ही वो किसी की नज़र में आ गई। वो सिंध का एक बहुत बड़ा सेठ था जो पहले कई बार माहिरा का ग्राहक बन चुका था। माहिरा को देखते ही वो सोचने लगा कि क्या ज़माना आ गया है, अब तो तवाइफ औरतें भी उम्रा करने आने लगी हैं, लेकिन मैं ऐसा हरगिज़ नहीं होने दूंगा। ये सब बातें सोचते हुए सेठ भूल गया था कि वो भी तो माहिरा का ग्राहक बन चुका है।
لیکن اب وہ اپنے دل ہی دل میں ماہرہ کو وہاں سے نکالنے کا منصوبہ بنانے لگا، لیکن شاید وہ نہیں جانتا تھا کہ اللہ تو دلوں کے حال کو بہتر جانتا ہے۔ ماہرہ اپنے کیے پر دل سے شرمندہ تھی، اسے تو کسی کے دھوکے نے ایسا بنا دیا تھا۔ خیر، اگلے دن سیٹھ کو کچھ کام آ گیا، اس لیے وہ وہاں سے کچھ دنوں کے لیے جدہ چلا گیا، اور ادھر ماہرہ اب ہر روز خانہ کعبہ جاتی اور وہاں پر جا کر گھنٹوں بیٹھی رہتی، کبھی حرم شریف کو دیکھتی تو کبھی رو پڑتی تو کبھی واپس چلی جاتی۔ اسی طرح سے ماہرہ کے دن گزرتے چلے گئے۔ ماہرہ کو اب یہاں پر آئے ہوئے 13 سے 14 دن ہو گئے تھے، لیکن ابھی تک اس نے عمرہ نہیں کیا تھا اور نہ ہی اس نے وہاں پر کوئی نماز پڑھی تھی۔ بس صرف حرم میں جانا، وہاں پر بیٹھے رہنا، کبھی رونے لگ جانا اور واپس چلے جانا، اس کا یہی معمول بنا ہوا تھا۔ اللہ اس کے دل میں آہستہ آہستہ ہدایت ڈال رہا تھا۔ پھر ایک دن اچانک ماہرہ کی زبان پر معافی کے الفاظ آ گئے۔ وہ کہنے لگی، یا اللہ یا اللہ۔ اس نے اس وقت وہاں پر بیٹھے ہوئے سینکڑوں بار اپنے اللہ کو پکارا تھا۔ ہر بار اسے یہی لگا تھا کہ اللہ نے اس کی پکار کا جواب دیا ہے۔ اس کے دل میں سکون بھرنے لگا تھا، اس کی ہمت بڑھی اور لگا کہ اللہ کو ماننے کا یہی وقت ہے۔ اس لیے اگلے دن اس نے خانہ کعبہ کی چادر کو تھام لیا اور کہنے لگی، یا اللہ مجھے معاف کر دے، یا تو مجھے اپنی رحمت کی پناہ میں لے لے۔ ماہرہ روتی ہوئی اللہ سے فریاد کر رہی تھی اور اس کے آنسو رب کی بارگاہ میں قبول ہو رہے تھے۔ وہ کہہ رہی تھی، یا اللہ تیرے سوائے میرا اور کوئی بھی آسرا نہیں ہے۔ اے میرے مالک، اگر تو نے بھی مجھے دھتکار دیا تو پھر میں کہاں جاؤں گی؟ ایک ایک آنسو اس کے دل میں موجود برسوں کا دکھ دور کر رہا تھا۔ جب دل کو کچھ سکون ہوا تو پھر واپس چلی گئی، اسی ارادے کے ساتھ کہ وہ اگلے دن عمرہ ضرور ادا کرے گی۔ پھر اگلے دن جب وہ واپس آئی تو وہاں پر اس سیٹھ سے اس کا سامنا پھر سے ہو گیا۔ ماہرہ کو دیکھتے ہی وہ سیٹھ کہنے لگا، کیا زمانہ آ گیا ہے کہ اب تو فاحشہ عورتیں بھی عمرہ کے لیے آنے لگی ہیں؟ اس سیٹھ نے دیکھتے ہی اپنی زبان کا خنجر چلانا شروع کر دیا۔ وہ سیٹھ کہنے لگا، یہ بات نامنظور ہے ہمارے لیے، میں تمہیں یہاں سے باہر نکلوا دوں گا۔ بہتر یہی ہے کہ اپنی عزت بچا اور یہاں سے چپ چاپ باہر نکل جا، ورنہ یہاں کے لوگ تمہیں سنگسار کر دیں گے۔ سیٹھ نے اپنی زبان کا زہر اگلا تو ماہرہ دنگ رہ گئی۔ وہ سوچنے لگی کہ تم جیسے لوگ کبھی بھی کسی کو سدھرنے کا موقع نہیں دے سکتے۔ مجھے طوائف بھی تم جیسے مردوں نہیں بنایا تھا۔ خدا کے لیے مجھے عمرہ کرنے دو، تاکہ کل قیامت کے دن جب مجھ سے خدا پوچھے گا کہ مجھے راضی کرنے کے لیے تم نے کیا کیا تھا، تو اس وقت میرے پاس اس کا تھوڑا تو جواب ہو۔ میں تمہارے آگے ہاتھ نہیں جوڑتی ہوں، مجھے عمرہ کرنے دو۔ لیکن سیٹھ نہیں مانا اور کہنے لگا، میں یہاں پر لوگوں کو اکٹھا کر کے تمہاری حقیقت بتا دوں گا، پھر وہ لوگ تمہیں سنسار کر کے ہی دم لیں گے۔ پھر ماہرہ نے ایک پل سوچا اور کہنے لگی، یہ تو میرے گھاٹے کا سودا نہیں ہے۔ اگر میں اللہ کو راضی کرنے میں مر جاؤں تو اس سے بڑی خوش قسمتی میرے لیے اور کیا ہوگی۔ ٹھیک ہے، تمہیں لوگوں کو بتانا ہے تو بتا دو، پھر وہ مجھے مارتے ہیں تو مار دیں، لیکن میں عمرہ کیے بغیر یہاں سے واپس نہیں جاؤں گی۔ کل قیامت کے دن میرے دامن میں کوئی تو میرے پاس نیکی ہوگی۔ ماہرہ کی یہ بات سن کر وہ سیٹھ آگ ببولا ہو گیا۔ اس نے چیخ چیخ کر وہاں پر لوگوں کو اکٹھا کر لیا اور کہنے لگا، اے لوگو، یہ ایک ویشیہ ہے، یہ ایک طوائف ہے۔ کیا مکہ مدینہ کا احترام اب یہی رہ گیا ہے کہ یہاں پر ویشیہ عورتیں بھی اب آزادی سے گھوم رہی ہیں؟ کیا یہ ٹھیک ہے کہ یہاں پر طوائف عورتیں گھومتی رہیں؟ اے لوگو، یہ ٹھیک نہیں ہے، یہ حرم کو بھی گندا کر دے گی۔ یہ سن کر لوگوں کو غصہ آ گیا اور انہوں نے اسی وقت ماہرہ کو دھکے دے کر وہاں سے باہر نکال دیا۔ ماہرہ گڑ گڑاتی رہی، اللہ کے واسطے مجھے عمرہ کر لینے دو یا پھر مجھے مار دو۔ ماہرہ روتے ہوئے ان سے فریاد کر رہی تھی، مگر وہاں پر کوئی بھی اس کی نہیں سن رہا تھا۔ ان لوگوں نے اسے حرم سے باہر نکال دیا۔ ماہرہ روتے ہوئے فریاد کر رہی تھی، یا اللہ میرے نامہ اعمال میں ایک نیکی درج ہونے دے۔ بس وہ ایسے روتے ہوئے دعا کرتے ہوئے وہیں زمین پر بیٹھ گئی اور اس کی آنکھ لگ گئی۔ اگلے دن شور کی آواز پر ماہرہ کی آنکھیں کھلی تو اس نے دیکھا کہ سب لوگ اس کے آس پاس جمع ہیں۔ پھر وہ لوگ اسے عزت کے ساتھ حرم شریف کے اندر لے گئے، اسے عمرہ کروایا اور اس سے معافی بھی مانگی۔ بے شک اللہ اپنے بندوں پر بڑا مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔
وہ کبھی بھی کسی کی صدا کو رد نہیں کرتا، بالکل ویسے ہی جیسے اس نے ماہرہ کی صدا کو سنا ہے۔ اسی وجہ سے تو اسے اپنے گھر کی طرف بلایا۔ بے شک اللہ تعالیٰ بڑا مہربان اور رحیم و کریم ہے، وہ 70 ماہوں سے بھی زیادہ اپنے بندوں سے پیار کرنے والا ہے۔ اس کے بعد ماہرہ جب واپس پاکستان آ گئی تو اس کو پولیس کی طرف سے قید کیا گیا، اس لیے کیونکہ اس نے سلیم کا خون کیا تھا، تو اس کے جرم میں اسے جیل جانا پڑا، اور پھر یہیں سے شروع ہوتی ہے ماہرہ کی آزمائش۔ تو میرے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اس ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے اپنے دوستوں میں بھی ضرور شیئر کیجیے گا۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔